بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج یہاں نارتھ ہیمپٹن فاطمہ ویلفیئر فاؤنڈیشن یو کے چیپٹر، چیئرمین حلیم صاحب میرے دائیں جانب اور باقی ساری ان کی ٹیم، انہوں نے یہاں پہلے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا اور اس کے بعد جو ہے پھر یہ آخر پہ یہ جو ایک خوبصورت ایف ڈبلیو ایف یو کے عید پارٹی 20/4/2024. تو یہ میں ایک بات کیک کاٹنے سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ فاطمہ جو ہے نام، پہلے تو یہ ہے کہ یہ ہمارے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دختر خاتون جنت سبحان اللہ ان کے حوالے سے یہ نام، اور میں پھر ان کی والدہ محترمہ کا نام بھی یہ ہے، اور آج یہ ہم ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں ان کو ان کے نام پہ جو خاتون جنت ہیں. اور عید کی یہ ساری جو ہماری خوشیاں ہیں، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی یہاں آپ تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی فیوز و برکات دے، آپ کی عزت میں، آپ کی کاروبار عمر میں، اولاد میں، جاہ و جلال شہرت میں اللہ تعالیٰ جو ہے اضافہ فرمائے. اور ساتھ چیئرمین صاحب میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ نارتھ ہیمپٹن یو کے اندر اتنا بڑا سیکریٹریٹ یہ فاطمہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کا اپنا ہے، کوئی کرائے کی عمارت نہیں ہے. تو اس لحاظ سے بھی میں دعا کرتا ہوں کہ یہ فاطمہ ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے یہ پھلتی پھولتی رہے، میوا کی جانب سے، اپنے سارے اکابرین کی جانب سے، یعنی کوٹلی کی جانب سے. تو آپ تھوڑی سی کلیپنگ کریں گے پھر جو ہے نا ہم تھوڑی کلیپنگ میں کس کے لیے کروا رہا ہوں، بے شک کہ میں مہمان خصوصی ہوں، یہ کلیپنگ جو ہے چیئرمین صاحب کے لیے کرنی چاہیے، ہمارے مہمان خصوصی کے لیے بھی کلیپنگ کی جائے گی. بہت زیادہ بہت شکریہ جی. تو آپ جو ہے یہ ہم اس کو رسم ادا کر رہے ہیں جی، یہ آپ سب کو عید مبارک. ابھی کلیپنگ نہیں ہوگی، تھینک یو جی. ہاتھ رکھے جی، باقی سارے ہاتھ رکھے جی، آپ جتنے ہاتھ اس پہ آئیں گے جتنی برکت ہوگی. چیئرمین صاحب آگے دیکھیں، تھینک یو ویری مچ جناب پریزی صاحب. آپ کاٹے کاٹے صاحب ادھر آؤ. ہاں جناب جاؤ پرسی صاحب، چھری بنا پٹی صاحب، پٹی صاحب پہلے کئی پروڈکٹ پھر میرے ہاتھ میں کٹ رہا ہے. آپ آئے ہم ادھر یہاں پر آ گیا جی، اس کے ساتھ دوسرے ساتھی بھی ادھر آپ جائیں گے. Very good, very good. ماشاء اللہ جی.